नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर दानिश जवाब चाहिए के साथ हाजिर है। नाज़रीन, पाकिस्तान की जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है, उस सूरत हाल में जो मईशत का हाल है, अगर आज ही की रिपोर्ट आप पढ़ें, आलमी बैंक की रिपोर्ट के अलावा बहुत बुरे हालात हैं। सियासी अदम इस्तेहकाम अपनी जगह मौजूद है। कश्मीर पे भी आपने देखा कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बहुत ज़्यादा पैदा हुई, दहशतगर्दी के हालात बढ़े हैं, और उसके साथ साथ इस वक्त मुल्क को एक अहम तरीन फैसले की बुनियाद पर मसाइल का शिकार कर दिया गया है। शहबाज शरीफ इस मुल्क के वजीर आज़म हैं। पीटीआई का कहना है कि ये इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर नहीं हैं, अवाम की नुमाइंदगी नहीं करते हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो इत्तेहादी है, वो ये कहती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सहारे पर शहबाज शरीफ हुकूमत कायम है। अब इस अहम तरीन मुल्की फैसले पे जो 78 साल से पाकिस्तान की पॉलिसी थी, कायदे आज़म के फरमान और कायदे आज़म की हुक्म की नफी करते हुए शहबाज शरीफ साहब ने अकेले न काबीना से पूछा, न पार्लियामेंट से बहस हुई, न उसकी रजामंदी ली गई, और एक अहम तरीन फैसले पे उसमें उन्होंने उसकी भरपूर सपोर्ट की, और अपने ट्वीट में जो मेरे पास पड़ा है, एक ऐसी बात की जो कायदे आज़म के उस हुक्म के, और उस वक्त जब कायदे आज़म ने ट्रूमैन को लेटर लिखा था कि 2 रियासती जो आपका फार्मूला है, फ़लस्तीन की रियासत पे, फ़लस्तीन की ज़मीन पे जो उस वक्त की अक़वाम मुत्तहिदा में पेश किया गया था, उसी वक्त उसको रिजेक्ट किया था और सख्ती से मना किया था कि फ़लस्तीन को किसी सूरत तक़सीम नहीं किया जाएगा। और इसी तरीके से उन्होंने कहा था कि ये इजराइल एक ऐसी रियासत है जो नाजायज़ रियासत है, उसे किसी सूरत में कबूल नहीं किया जाएगा। तो अब एक तरफ ये है सूरत हाल कि क्या इस हुकूमत की क्रेडिबिलिटी साख को नुकसान मजीद नहीं पहुंचा इस किस्म के फैसले के बाद, और फिर हुकूमत ने जो वजीर आज़म का ट्वीट है उसके ऊपर यह कहा कि वो जल्दबाजी में कर दिया गया और हम उस 20 नुकाती फैसले के साथ नहीं हैं क्योंकि हमने वो मशवरा नहीं दिया था। तो इस इशू पे बात करेंगे। और दूसरा एक अहम पॉइंट है, वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीएमएलएन की इत्तेहादी है। यकीनन हुकूमत पीएमएलएन के पास है, लेकिन आईनी जो ओहदे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। बिलावल के बहुत सारे मशवरे पर, हालांकि पीएमएलएन बार बार कहती है पीपल्स पार्टी से कि आप हुकूमत का हिस्सा बने, काबीना का हिस्सा बने, और पीपल्स पार्टी हमेशा कहती है कि नहीं, आप अपना काम करें, लेकिन हम मशावरत देंगे। और जब मशवरा दिया गया तो पंजाब की वज़ीर आला ने बिलावल भुट्टो के इस मशवरे को बहुत सख्ती से जो है उसको उन्होंने जवाब दिया, और जो जुमला कहा उसके ऊपर काफ़ी सवाल उठे हैं कि हमारा पंजाब, हमारा पानी, हमारे वसाइल। इस इशू पे भी बात करेंगे। मेरे साथ जो गेस्ट आएंगे उनका बताते हैं। मेरे साथ हैं जनाब दोस्त मोहम्मद खोसा साहब, साबिक वज़ीर आला पंजाब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। आपका बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें ज्वाइन किया। मेरे साथ हैं चौधरी जाफर इकबाल, साबिक वज़ीर मुमलिकत, रहनुमा मुस्लिम लीग नून। आपका बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। मेरे साथ हैं अजहर सिद्दीक, एडवोकेट, सीनियर वकील, सुप्रीम कोर्ट, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें ज्वाइन किया। चौधरी अकरम, सीनियर सहाफ़ी, तज़कियाकार, आपका बहुत शुक्रिया। जी दोस्त मोहम्मद खोसा साहब, पहले हिस्से में आते हैं कि वज़ीर आज़म का जो मौजूदा इस वक्त अहम तरीन 20 नुकाती जो आपका मंसूबा है ट्रम्प का, उसको उन्होंने ट्वीट किया। वो ट्वीट मेरे पास भी पड़ी हुई होगी, आपने भी पढ़ी होगी। उस ट्वीट में उन्होंने कहा है कि आई आल्सो स्ट्रांगली बिलीव दैट, मैं बाकी तो नहीं पढ़ रहा, उसमें उन्होंने ट्रम्प की बहुत तारीफ की है और ऐसा लगता है कि ट्रम्प से उनकी बड़ी मोहब्बत और दोस्ती है। आई आल्सो स्ट्रांगली बिलीव दैट द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द 2 स्टेट्स proposal is essential to ensure lasting peace in the region। अब ये आप कह रहे हैं, और कायदे आज़म ने गवर्नर जनरल की हैसियत से 2 रियासती
آپ کے فلسطینی ریاست اور اسرائیلی ریاست کو مکمل طور پر ریجیکٹ کرتے ہوئے خط لکھا تھا ٹرو مین کو، اور وہ موجود ہے کہ کسی صورت میں فلسطین کو تقسیم نہیں کیا جائے گا اور اسرائیل کو کسی صورت میں تسلیم نہیں کیا جائے گا. تو شہباز شریف صاحب جو آپ کی سپورٹ سے حکومت میں آپ کا دعویٰ ہے، اور پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ یہ الیکٹڈ بھی نہیں ہے، عوام کی نمائندگی بھی نہیں ہے، تو نہ کابینہ سے پوچھا نہ پارلیمنٹ سے پوچھا، اتنا بڑا فیصلہ کر لیا. آپ کیا کہیں گے اس پہ سر؟ ڈاکٹر صاحب، اس سطح کے اوپر جہاں پہ شہباز شریف صاحب اس وقت تشریف فرما ہیں، جس منصب پہ تشریف فرما ہیں، وہاں پہ اس طرح کے معاملات میں تو ظاہری بات ہے بہت زیادہ کیئرفل ہونا چاہیے تھا. اور جیسے آپ نے خود نے فرمایا کہ پارلیمنٹ کو، پولیٹیکل پارٹیز کو، پبلک آف پاکستان کو جو ہے کانفیڈنس میں لینا چاہیے تھا بفور ایون گوئنگ ٹو امریکہ. بٹ فرام واٹ آئی ہیو ہرڈ از دیٹ یہ آل آف اے سڈن جو ہے یہ سارا ان کا دورہ جو ہے یہ پلان ہوا اور ان کو جانا پڑا وہاں پہ. اور جو پہلے دن آپ نے، ہم نے اور پورے ملک نے نظارے اور منظر دیکھے ٹیلی ویژن کے ذریعے، اس میں یہ تھا کہ بڑا بھرپور قسم کا اسٹیٹ پروٹوکال دیا گیا ان کو، اور ایک خصوصی مہمان کے طور پہ ان کو جو ہے وہ امریکہ میں ٹریٹ کیا گیا، جو کہ میرے خیال میں ایوب خان صاحب کے بعد جو ہے، یا جنیجو صاحب کے بعد جو ہے، وہ شاید اس طرح کا جو ویلکم تھا وہ شہباز شریف صاحب کو ملا. اب اس ملاقات کے جو مناظر تھے اس میں تو بڑا وہ لگتا ہے ایسے تھا کہ بڑے خوشگوار ماحول میں، اور جو کہ کہا جاتا ہے اور دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ بڑے خوشگوار ماحول میں وہ ملاقات ہوئی. But there's an old saying that being America's friend is bad, but being its enemy is even worse. تو نہ وہ دوست اچھا نہ وہ دشمن اچھا. ہم نے تو پچھلے اتنے سالوں میں یہی کچھ دیکھا ہے کہ جب ان کو ہماری ضرورت پڑی ہے ہم استعمال ہوئے ہیں، ہمیں کیا نہیں ہے، ہم استعمال ہوئے ہیں. اور جب ان کی ضرورت ہم سے ختم ہو گئی تو ہمیں انہوں نے اس طرح ڈسکارڈ کیا جس طرح ٹیشو پیپر کو آپ ڈسٹ بن میں پھینک دیتے ہیں. بٹ یو شوڈ بی کیئرفل اینڈ دس ہول تھنگ شوڈ ہیو بین تھاٹ آف پراپرلی. اور اس کے اوپر ایک پراپر ہوم ورک یہاں پہ پہلے اپنے ملک میں ہوم ورک. 78 سال سے آپ اور ہم سنتے آئے ہیں یہ چیز، 78 سال سے، جب تخلیق پاکستان ہوئی ہے تب سے لے کے اب تک، کہ پاکستان نے اور مسلمانوں نے اسرائیل کو ایز اے ریاست تسلیم نہیں کرنا. اینڈ سڈنلی اس ملاقات پہ یہ ہوا کہ جی ہم 8 ملکوں نے جو ہے وہ اپنا 20 نکاتی ایجنڈا جو ہے وہ اور ریکمنڈیشن جو ہیں وہ امریکہ کو دے دی، جس پر کہ امریکن پریزیڈنٹ نے اگری کیا ہے. بڑی خوشی ہوئی ہر کوئی اس دورے سے واپس ہوئے اپنے اپنے ملکوں کی طرف. اور یہاں پہ ابھی تک پہنچے نہیں تھے کہ وہاں سے ٹرمپ صاحب کی طرف سے ایک اور ٹویٹ آ گئی جس میں کہا کہ آل پاکستان از اگریڈ ٹو 2 نیشن 2 اسٹیٹ تھیوری، کہ اسرائیل علیحدہ اسٹیٹ بنے گی اور فلسطین علیحدہ اسٹیٹ بنے گی. اب اس کو ڈینائی کر رہے ہیں یہ لوگ، شہباز شریف صاحب بھی اور اسحاق ڈار صاحب بھی، فارن منسٹر ڈینائی کر رہے ہیں. تو اب ہم تو اس کے 2 ہی مطلب سمجھ سکتے ہیں. تا وقت کہ 8 ممالک جنہوں نے وہ ڈاکیومنٹ پیش کیا تھا امریکہ کو آپس کی کنسلٹیشن کے بعد، یا تو وہ سارے یہ ڈینائی کریں کہ جی ہم نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی تھی. اور اگر صرف پاکستان ڈینائی کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے دال میں کچھ کالا ہے، کہ وہاں پہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں اور یہاں پہ اس کو آ کے فیس سیونگ کے لیے پبلک کے سامنے جو ہے وہ ڈینائی کر رہے ہیں. تو یہ تو چند دنوں کی بات ہے، کوئی لمبی چوڑی بات نہیں ہے. چند دنوں میں یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی. جس دن ان کی ملاقات ختم ہوئی ہے اگلے دن ہی نیتن یاہو نے، جو اسرائیلی سربراہ ہیں، انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ جی ہم نے ٹرمپ کو کیٹیگوریکلی کہہ دیا کہ اسرائیل کو تسلیم کرو اور فلسطین کو ہم تسلیم نہیں کریں گے. سو دیر از سم تھنگ کوکنگ جو کہ ہمیں، یعنی آپ کو اور ہمیں نہیں بتایا جا رہا. میں اس بڑا ایک بیسک سی آپ نے بات بتا دی. جن 8 ممالک نے تجاویز دی ہیں، یا تو وہ 8 کے 8 ممالک اس چیز ٹیسٹ کریں جی ہم نے نہیں یہ تجویز دی. لیکن اگر صرف پاکستان اس چیز کو ڈینائی کرے، اس کا مطلب ہے ان لوگوں نے اپنی کنسنٹ دی، اور اب ہماری کنسنٹ کو جو ہے ہم اس طرح سے پورٹری کریں کہ جی ہم نے کنسنٹ دی ہماری کمر پیچھے. اگر کمر پیچھے ہوا ہے آپ ڈینائی کر دیں کہ جی ہم اس معاہدے کا حصہ نہیں ہے، ٹھیک، ہم اس معاہدے کو نہیں مانتے. میں نواز شریف کو ڈسکس ہی نہیں کر رہا، میں نواز شریف کا مسئلہ ہی نہیں کہہ رہا.
نواز شریف نے تو بہت کام کیے ہیں، میں ادھر جا ہی نہیں رہا، میں تو موجودہ وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں۔ جی میں آتا ہوں اظہر صدیق صاحب، یہ بتائیے آپ کیسے دیکھتے ہیں سر؟ بہت شکریہ ڈاکٹر دانش صاحب، ایک بات تو بڑی واضح ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کو اپنے نام سے مسلم لیگ کا لفظ ہٹا دینا چاہیے۔ انہوں نے حضرت قائد اعظم کے نظریات کی کلم کلا نہ صرف خلاف ورزی کی ہے، بددیانتی کیا انہوں نے۔ بڑی سیدھی سی بات آپ کے سامنے رکھ دیں، آپ اندازہ لگائیں بھئی یہ جو 26 یا 22 نکات جتنے بھی ہیں یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اپنے ذاتی تیار کردہ ہیں، آپ کو تو پتہ ہی کوئی نہیں تھا۔ آپ کی جرت کیسے ہوئی؟ آپ جا کر معاہدہ کرنے چلے گئے، پارلیمان میں ڈسکس نہیں کیا، آپ نے کابینہ سے اجازت نہیں لی، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، اور وہ ٹویٹ اس کا یا ساتھ ہی ٹویٹ آپ نے کر دیا۔ اور ہم کوئی غلام ہیں؟ غلام ہیں ہم کوئی؟ ہمیں اس طرح بیچنا ہے آپ لوگوں نے؟ سیکھو عمران خان سے، جس نے ایبسولوٹلی ناٹ کا نعرہ لگایا اور آج امریکہ آپ کی منتیں ترلے کرتا پھر رہا ہے۔ یہ ٹائم آپ کا تھا بارگین کرنے کا کہ چیزوں کو آسان طریقے سے لے کے چلیں، لیکن آپ کو کیا لینا دینا؟ آپ کا تو پوری توجہ ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو یہاں ختم کرنا ہے۔ آپ کو تو خطے کے مسلمانوں کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ کیا حالات اور واقعات ہیں، اور آپ کہاں سے آگے مسلم امت کے لیڈر جس کی یاریاں دوستیاں مودی کے ساتھ ہو، آپ کے سامنے ہے، سعد الحری کے ساتھ ہو، سامنے ہے آپ لوگوں کے، اور یہ آپ اچھا بڑا خوش ہو رہے ہیں ویلویٹ کارپیٹ کے اوپر، وہ تو جنرل پرویز مشرف کو بھی ملا تھا یعنی۔ اور یاد رکھیے گا میں ان لوگوں میں سے ہوں جس نے پہلے دن جب یہ بات ہوئی سعودی عرب سے معاہدہ ہوا، بڑی خوشی ہوئی، ہمیں بہت خوشی ہوئی کہ ہم حرمین پاک کا تحفظ فراہم کریں گے، لیکن میں نے اس دن ایک بات کہی تھی امریکہ کیا ریئیکشن دیتا ہے۔ اچھا بڑی کمال دیکھیں، وہ نام لیا ہے نواز شریف کا، وہ پلے لیٹس ان کے تھے، آپ اندازہ تو لگائیں نا یہاں سے، یعنی جب یہ ساری ڈیل ہونی تھی نواز شریف اس کو کیوں گیا؟ کیا کرنے گیا برطانیہ میں؟ شہباز شریف کیا کرنے گیا برطانیہ میں؟ کیا تعلق تھا شہباز شریف کا اس سارے معاملے میں جانے کے حوالے سے؟ اور وہاں جو مسلم امت کی کانفرنس ہو رہی تھی 32 ممالک کھڑے تھے، اور میں نہیں لکھ رہا، حسن رضا نے سارا کچھ لکھ کے اندر کہ وہاں فلسطین کے بارے میں کیا باتیں کی ہیں، یعنی یہ اب جگی چھپی باتیں نہیں ہیں، جو سمجھنے والی بات ہے یہ بھی سمجھنا ہے کہ آپ وہاں گئے، امریکہ میں گئے، اس کانفرنس میں کیا شرکت کی، کیا باتیں ہوئی قوم کے سامنے۔ اب آج تک تو آپ ایگریمنٹ سامنے نہیں لے کے آئے، کون سے ایگریمنٹ کیا؟ پہلے تو ڈینائی کر دیا، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی لگائی، اوے تم نے سائن کیا ہوا ہے۔ وہ جب دھمکی لگائی ایک کا منہ ادھر کو چلا گیا، دوسرے کا منہ ادھر چلا گیا، اور وہ اپنا اسحاق ڈار جو آپ کے سامنے وضاحتیں دیتے رہے ہیں وہ سامنے ہیں۔ اور کمال کی بات دیکھیں ذرا، کمال ہے، یعنی ہم ڈونلڈ ٹرمپ کو لیڈر بنائے بیٹھے ہیں۔ کس بات کا لیڈر ہے وہ؟ کیا کیا اس نے دنیا کے اندر؟ آج پوری امریکن پالیسیز کی وجہ سے حالات دیکھ رہے ہیں، اور ہم پھر ٹریپ میں آ رہے ہیں۔ چلے میں آپ کے سامنے ایک بات اور رکھتا ہوں، کیسے ٹریپ میں آ رہے ہیں۔ ہم ایک دفعہ ٹریپ میں پہلے آ چکے ہوئے ہیں، افغانستان رشیا کی جنگ کے دوران ہمیں ٹریپ میں لایا گیا، کیا ملا گیا ہمیں؟ دہشت گردی ہم نے اپنے پلے ڈال لی، ہمیں ملا گیا اس کانٹیکس کے حوالے سے۔ اور پھر آج دیکھا جائے کیا طالبان پاکستان نے پیدا کیے ہیں یا مسلمانوں نے کیے ہیں؟ داعش مسلمانوں نے پیدا کی ہے، IS کس نے پیدا کی ہے؟ اور اسی طرح یاد رکھیے گا یہ باقی سارے معاملات کو سمجھنا، یہاں اصل بات ایک بات سمجھے ڈاکٹر صاحب، میں بڑی باریک بات کر رہا ہوں۔ ابھی تو دیکھیں جب مسئلہ سیٹل کرنا تھا، ابھی تو حماس کے حوالے سے کوئی آیا نہیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کر دیا جی حماس نے سارے ہی مان لی ہیں۔ اب پتہ نہیں حماس نے کیسے مان لی ہے، میری تو خود سمجھ سے باہر ہے کہ ہم نے ان باتوں کو سیریس لے نہیں لیا۔ آپ ابھی اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں 1967 کی پوزیشن پہ لے کے جائیں، 2 نیشن تھیوری کی بات کر رہے ہیں، پہلے پڑھ تو لیں کہ آپ نے آباء و اجداد کو سامنے رکھتے ہوئے جو چیزیں طے کی تھی، ہمارا کنسرن کیا ہے، اب ہونا کیا ہے آنے والے دنوں میں، جو میں دیکھ رہا ہوں کہ حماس کے خلاف کھڑا کریں گے مسلمان فورس سے، یہ لڑیں گے اب، جیسے جنرل ضیاء الحق شاہ اردن کے صاحب جو پٹی باندھ کے پھرتے تھے وہ صاحب، اور مسلمانوں کے اوپر ٹینک چڑھائے تھے، یہ ریکارڈ کے اوپر چیزیں موجود ہیں۔ یہ ٹائم ہے آپ کا، آپ کو چاہیے پارلیمان میں آئیں، پارلیمان میں ڈسکس کریں، پارلیمان کو اعتماد میں لیں، قوم کو اعتماد میں لیں، یہ قوم نے فیصلہ کرنا ہے، شہباز شریف نے یا نواز شریف نے فیصلہ نہیں کرنا کہ جو بیٹھ کر ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر جو سوئنی طاقتیں ہیں، یعنی آپ کا کام ہی کوئی نہیں تھا، یعنی آج تک یہ نہیں بتا سکے کہ کیا کرنے گئے تھے برطانیہ کے اندر۔ نواز شریف کو جب بیماری تھی، تکلیف تھی، تو یہ ٹائمنگ کیسے آپس میں کونسائڈ کر گئی؟ بڑے سوال ہیں، بڑی کنسپریسی تھیریز ہیں،
وہ ساری آہستہ آہستہ سامنے آ جائیں گی اور بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آئے گی. میں بتا دوں ڈاکٹر صاحب, ہم جو دیکھ رہے ہیں ہم اس کو کسی اور اینگل سے دیکھنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اس میں ٹرانسپیرنسی آئے, وضاحت کے ساتھ آئے, ایک ایک چیز کو ہم کو پتہ لگے, حقائق کیا ہیں, سچ کیا ہیں. یہ نہیں ہے کہ بورڈ لگا دیے جائیں, تصویریں لگا دی جائیں اور وہی طریقہ ٹک ٹاک کا چلا کر, یہ ٹک ٹاک سے چلنے والی معاملے نہیں ہے. ٹھیک ہے. میں ذرا آتا ہوں چودھری صاحب, پہلے تو یہ کہ جی ٹویٹ کی شہباز شریف صاحب نے اور دو آپ کے اسٹیٹس کی انہوں نے زوردار طریقے سے اس کو سپورٹ کیا ہے. قائد اعظم کے فرمان بھی سامنے ہیں, قائد اعظم کا ڈائریکشنز بھی ہے, اور ٹرو مین کو انہوں نے سخت طریقے سے دو اسٹیٹس کی مخالفت کی تھی. تو ایک تو سر یہ ہے کہ یہ جناب شہباز شریف نے اکیلے اتنا بڑا فیصلہ کیسے کر دیا, نہ کابینہ, نہ پارلیمنٹ, نہ اتحادی, نہ عوام, خود اکیلے کر لیا. ایک دوسرا یہ کہ اسحاق ڈار صاحب نے بالکل پارلیمنٹ میں میڈیا میں بیٹھ کے کہا کہ یہ 20 نکات جو ہیں یہ وہ نہیں ہے جو ہم نے ان کے ساتھ سائن کیا ہے یا ان کے ساتھ ہم نے طے کیا ہے. لیکن وہ یہ نہیں بتا رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب کہ ہم نے کیا طے کیا تھا, یہ نہیں بتا رہے ہیں. یہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ نہیں ہے. لیکن اگر شہباز شریف جو وزیر اعظم ہیں ان کے ٹویٹ کا لاسٹ پیرا جو 2 ریاست ہے, نہ یہ پاکستان کے عوام کی کسی ایک شخص کی آواز ہے, نہ فیصلہ ہے, نہ یہ قائد اعظم کا فیصلہ ہے. تو مجھے بتائیے, یا تو مسترد کر دیں, کہتے ہیں ہم نے مسترد کر دیا, یہ بھی نہیں کیا اسحاق ڈار صاحب نے. جی کیا کہتے ہیں چودھری صاحب؟ ڈاکٹر صاحب, صورتحال تھوڑی سی اگر آپ ادر سائڈ بھی دیکھ لیں کہ کیا ہم ساری گفتگو ایز پاکستانی کر رہے ہیں یا ہم مسلمان بھی ہیں, اور ہمارے لیے قبلہ اول کی کیا حیثیت ہے, ہم مسجد اقصی کو کیا سمجھتے ہیں, کیا ہم اس حیثیت سے سوچنے سمجھنے کے لیے یا آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں کہ قرآن پاک اس کے بارے میں کیا ارشاد فرماتا ہے, یا بانی پاکستان نے اس صورتحال پر جو اپنی رائے قائم کی اور جو انہوں نے فیصلہ کیا اس کی بنیاد کیا تھی. یہ میرے نزدیک تو یہ اس سے زیادہ اہم ہے کہ آج ہم کیا ڈسکشن کر رہے ہیں کہ کیا ہم قبلہ اول کی حفاظت کے لیے ان ادروائز تو وہ 8 ارب ممالک جو براہ راست وہاں کے سٹیک ہولڈر ہیں وہ وہاں پہ موجود تھے, ہمیں کس حیثیت سے وہاں بلایا گیا؟ آپ پلیز اس پہ بھی ذرا روشنی ضرور ڈالیے گا کہ ہم کیا کرنے کے لیے گئے تھے. تو اگر سب کو نظر آ رہا ہے, سب کو سمجھ آ رہی ہے کہ ہمیں صرف اس لیے وہاں بلایا گیا کہ ہم مسلمانوں کی نمائندگی کرتے ہیں, ہم مسلمان ممالک میں واحد اٹامک ملک ہیں جن کے پاس نیوکلر پار ہے, اور ہم اس وقت اس پوزیشن میں ہیں کہ کوئی دشمن ہماری طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا. تو دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ کے پاس جانا اور ان 8 ممالک کے ساتھ آپ کا بیٹھنا اور ٹرمپ کے ان 20 نکات کو تسلیم کرنا یا انکار کرنا, میرے نزدیک ڈپلومیٹک ورلڈز میں اتنے بڑے فیصلے کے لیے بغیر ایجنڈے کے, بغیر کچھ پری ارینجمنٹس کے نہیں جایا جاتا. تنقید کریں گے, احساس افسوس کریں گے, کاش کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی ہمت دے دے کہ ہم کچھ آگے بڑھ کے اس کے لیے کر سکے. آگے کرنے کا وقت ہے, آج ہے. اللہ نے آپ کو وہ قوت دے دی ہے جس قوت کے لیے 78 سال سے اس قوم نے قربانیاں دی ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو نواز دیا ہے. اگر آج بھی آپ اس کے اصول کے بعد اس کا استعمال اللہ کے نظام اور قبلہ اول کی حفاظت کے لیے نہیں کر سکتے ہیں تو پھر آپ تیار رہیے کہ اللہ کا نظام اپنے فیصلے خود کرتا ہے. نہ میں کر سکوں گا, نہ آپ, نہ شہباز شریف, اور نہ یہ اسحاق ڈار صاحب کے انکار اور اقرار کی جنگ رہے گی. ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ. ایک چھوٹا سا بریک لیں, پھر دوسرے ایشوز پہ آتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک, پھر واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक जी। मैं दोस्त मोहम्मद खोसा साहब की तरफ आता हूं। पहले दोस्त मोहम्मद खोसा साहब, आप इत्तेहादी हैं इस मौजूदा हुकूमत के, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक नहीं दो नहीं, खुद बिलावल भी ये कह चुके हैं, जरदारी साहब भी कह चुके हैं, कई लीडर कह चुके हैं कि मौजूदा हुकूमत जो खड़ी है उसको याद रखना चाहिए वो हमारे सहारे से खड़ी है। अब ऐसी सूरत हाल में आपका मशवरा देना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का PMLN को, ख़ास तौर पे पंजाब की हुकूमत को, वो तो बड़ा महंगा पड़ गया। पंजाब की वज़ीर आला ने जो ज़बान इस्तेमाल की है बिलावल भुट्टो साहब के मशवरे पर, लोग उसको कई मायनों से ले रहे हैं। आप इसको कैसे देखते हैं? और दूसरा ये कि जो ये अल्फाज अदा किए हैं वो अल्फाज के आपने वॉकआउट भी किया है कि हमारा पंजाब, हमारा पानी, हमारे वसाइल, हमारा पैसा। आप कौन होते हैं? आप अपने मशवरे अपने पास रखें जी। जी, इन मशवरों के साथ फिर सिंध के ऊपर तनकीद भी की, सिंध की हुकूमत के ऊपर तनकीद की, जो कि बहुत ज्यादा अफसोस कुन बात है। देखें, आप जब किसी मनसब पे फायज होते हैं डॉक्टर साहब, तो फिर आप अपनी मर्जी से बात नहीं कर सकते। आपको फिर एक स्टेट्समैन की तरह या एक स्टेट्स पर्सन की तरह अपने आप को पेश करना पड़ता है पब्लिक के सामने। दिस इज नॉट अ प्राइवेट डोमेन जिसके अंदर आप अपने घर की चार दीवारी के अंदर कहें जी मेरा घर, मेरे फैसले, मेरे अखराजात, मेरे मुलाजिम, मेरी चलेगी। ये सूबा है, पाकिस्तान का हिस्सा है, ये हुकूमत है जिसने लोगों को डिलीवर करना है। अगर एक पार्टी का सरबराह जो आपका इत्तेहादी भी है, अगर वो मशवरा करे, चले मैं कहता हूं मशवरा नहीं दे रहा, वो गिला कर रहा है कि जो अश्योरेंसेज उनको दी गई थी प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से या रूलिंग पार्टी की तरफ से, वो अश्योरेंसेज यानी सामने नहीं आ रही, उन पे अमल नहीं हो रहा। अगर वो गिला कर रहा है और अपना मशवरा साथ दे रहा है कि जी अगर आप इस तरह से कर लें तो ये लोगों के लिए, आवाम के लिए सहूलत होगी और बेहतरी होगी, उस पे आप इस तरह से रिएक्ट करें एज इफ यू आर दी ओनली पर्सन इन द कंट्री हु मैटर्स, आपके अलावा कोई और मैटर ही नहीं करता। ये जो बात आपने की कि जी हम उनके इत्तेहादी हैं और हमारी वजह से हुकूमत जो है वो कायम है, ये बड़ी हद तक आपकी बात जायज है पॉलिटिकली स्पीकिंग। लेकिन इस मुल्क में अगर सियासत हो रही है तो फिर डॉक्टर साहब मुझे भी जो है वो सोचना पड़ेगा और आपको भी जरूर सोचना चाहिए, और बाकी जो पार्टिसिपेंट्स बैठे हुए हैं वो भी आई एम श्योर मेरी बात से एग्री करेंगे कि इस वक्त सियासत इस मुल्क में नहीं हो रही। इस वक्त क्या हो रहा है ये हमारी समझ से बाहर है। जिस तरह से हुकूमत चलाई जा रही है, जिस तर्ज से हुकूमत चलाई जा रही है, हुकूमतें चलाई जा रही हैं, हुकूमत नहीं हुकूमतें चलाई जा रही हैं। मेरे ख्याल में शायद मोहतरमा जो हमारे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है, वो मियां नवाज शरीफ की साहिबजादी हैं और हमारे लिए काबिल इज्जत भी हैं, काबिल एहतराम भी हैं। अल्लाह ताला ने उनको एक मनसब बख्शा है, चाहे अवाम ने बख्शा हो या ना बख्शा हो, जब अल्लाह ताला की जात को मंजूर है तो उनको मिल गया और उसको सबने एक्सेप्ट भी कर लिया। मां सिवा गालिबन PTI ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया। ठीक है, इस वक्त के लिहाज से उनका डिसएग्री करना भी मैं समझता हूं उनका हक है, लेकिन फिर उनका बिहेवियर आप देखें, शायद वो ये समझती हैं कि उनको अब इत्तेहादियों की जरूरत नहीं है, जिसकी वजह से उन्होंने इस तरह का रवैया, मैं तो और कोई सख्त लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर सकता, वो खातून है, हमारे लिए काबिल इज्जत हैं, लेकिन जिस तरह का नाजेबा रवैया उन्होंने इख्तियार किया, मेरे ख्याल में ये किसी स्टेट्स पर्सन या स्टेट्स मैन के लिए जो है वो मुनासिब नहीं है। आज पीपल्स पार्टी अगर अपने ट्रू सेंस में अपोजिशन की सूरत में सामने आ जाए तो मेरे ख्याल में अगर इंटरफेरेंस ना हो, थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस ना हो, तो मेरे ख्याल में एक महीना भी यह हुकूमत ना चल सके, किसी सूबे में भी और मरकज में भी एक महीना यह हुकूमत ना चल सके। किसके मफाद में है? अगर हमारी लीडरशिप ने खामोशी इख्तियार की है तो मुल्क के वसीतर मफाद में वो खामोशी इख्तियार की है कि मुल्क को इससे नुकसान होगा अगर दो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज, एक तो बिगड़ी हुई है और वहां पे ये फैसले मुतवक्के हैं, क्या हम ये फैसले हमें लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए, क्या चेयरमैन सेनेट को एतमाद में लिया गया, क्या पार्लियामेंट को एतमाद में लिया गया, क्या काबीना को एतमाद में लिया गया, क्या पब्लिक ऑफ पाकिस्तान जिसको 78 साल से ये सुनाया गया कि हम इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकते। अभी यहाँ पे आपके एक मौजूद मेहमान फरमा रहे थे, कुरान और हदीस का हवाला दे रहे थे।
सल्तनत उस्मानिया का खात्मा किस चीज पे हुआ कि नहीं तस्लीम किया इसराइल का बनना। तो हमें तो पिछले 78 सालों से यही सुनाई देता रहा है कि जी हमारे ईमान में है ही नहीं कि हम इसराइल को तस्लीम करें। जो तस्लीम करेगा वो खारिजुल ईमान है। आज जो उसको तस्लीम करने जा रहे हैं उनके ईमान के ऊपर फिर क्या बात की जाएगी, वो एक अलग टॉपिक है। बट एज फार एज दिस एटीट्यूड ऑफ द चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब इज कंसर्न्ड, इट वाज टोटली अनकॉल्ड फॉर। नहीं होना चाहिए इस तरह से किसी सूबे के सरबराह का या किसी मुल्क के सरबराह का इस तरह का रवैया नहीं होना चाहिए। ये सिर्फ ये नहीं कि अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हैं, सारे मुल्क को नुकसान पहुंचेगा इस तरह के रवैये से। ठीक है, मैं मुल्क को नुकसान पहुंचेगा। मैं आता हूं चौधरी जाफर साहब के पास। चौधरी जाफर साहब, ये जो बयान मरियम नवाज साहबा ने दिया है और उन्होंने ये भी कहा है कि मैं अपने बयान पर कायम हूं, अगर ये बयान सूबा सिंध के वजीर आला भी दे दें, KPK के वजीर आला भी दे दें, बलूचिस्तान के वजीर आला भी दे दें, आज़ाद कश्मीर के वजीर आला या जो भी है वहाँ दे दें, गिलगित बल्तिस्तान के भी वजीर आला ये दे दें, तो पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा सर? ये कितना गैर जिम्मेदार बयान है। एक तो ये आप बताएं सर, और दूसरा ये भी बताएं कि क्या वाकई अब आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जरूरत नहीं है? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मरियम नवाज साहिबा के बयान से पहले पीपल्स पार्टी की पंजाब की क़यादत के जो फरमुदात हैं वो भी जरा बयान कर दें कि आप इखलाक के कौन से पैमाने पे उन्हें नापें और तोलेंगे कि एक तरफ 3 दरियाओं में सैलाब है और पंजाब की आधी आबादी जो है वो मुश्किलात का शिकार है। और मुझे फख्र है अपनी वज़ीर आला पर, मुझे फख्र है मियां नवाज शरीफ की बेटी पर, मुझे फख्र है मियां नवाज शरीफ की बेटी की टीम पर, अपने उन गुज़रा पर कि जिन्होंने न दिन देखा न रात देखी, वो सैलाब ज़दगान के साथ हर मोड़ हर जगह पर, और उनके साथ साथ पंजाब की इंतजामिया, वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट हो, वो रेस्क्यू वाले हों, वो पुलिस के जवान हों, आप किसी भी शोबे को देख लें, उनके काम को आप देखिए। और उसके बाद आप जरा नदीम अफजल चांद साहब के, आप जरा वो कसूर से मंजूर साहब के बयानात को देखिए, फिर आप सिंध के वज़रा के जो बयानात हैं वो आप भूल गए। क्या पंजाब से शहबाज शरीफ साहब वजीर आला रहे, मियां नवाज शरीफ साहब वजीर आला रहे, मरियम नवाज साहिबा वजीर आला हैं, आपने कभी सुना कि सिंध के अंदर सैलाब आया हो? आपने कभी सुना कि कश्मीर के अंदर जल्जला आया हो? आपने कभी सुना कि KPK के अंदर सैलाब या क्लाउड बर्स्ट आया हो? आपने कभी सुना कि बलूचिस्तान के अंदर तूफानी बारिशें हों या कहत का समा हो? पंजाब से आपने हमेशा इमदादी काफिले देखे, पंजाब से आपने हमेशा खैर सगाली की बात सुनी, पंजाब से आपने हमेशा डॉक्टर्स की टीमें, रेस्क्यू की टीमें, इंतजामिया के अफराद, उनको वहां पहुंचते हुए देखा। कभी हमने कहा कि जी KPK वाले क्या कर रहे हैं, कभी हमने कहा कि सिंध वाले क्या कर रहे हैं? हम तो उनके साथ खड़े होते हैं, दस्तों बाजू बांध के खड़े होते हैं। और आज अब इनको कुछ नहीं मिला, ये दस्ते शफकत तो बढ़ा ना सके, ये तो ना कह सके कि हम सिंध से कोई हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग भेजते हैं, ये तो ना कह सके कि हम रेस्क्यू का जो निजाम बनाया है वहां से किसी को भेजते हैं। लेकिन इन्हें तनकीद याद आई, इन्हें तज़हीक याद आई, और फिर साथ अगली बात सुनिए कि जी हमारे जो है वो सर पे हुकूमत खड़ी है। भाई हमने तो आपसे कहा था आगे बढ़िए, वजारत उज़्मा लीजिए, आप पीछे भागे। इस मुश्किल दौर के अंदर, पाकिस्तान के नामसाद हालात के अंदर आपने वो ओहदे लिए क्या हुकूमत का हिस्सा, और वो जो सदर पाकिस्तान मुंतखब हुए हैं वो सिर्फ पीपल्स पार्टी के वोटों से हुए हैं? क्या जो गवर्नर साहिबान बने हैं, अगर नून लीग के वोट ना होते, सदर पाकिस्तान ना बनते, क्या वो बन सकते थे? क्या चेयरमैन सेनेट भी नून लीग के वोटों के बगैर बन गए हैं? तो डॉक्टर साहब ये कैसा मजाक है, ये कैसी सियासत है कि जो आपके हिस्से में आए, जो जिम्मेदारियां आप निभा ना पाए और तनकीद करने चले? नहीं, ऐसा नहीं चलेगा भाई। आप भाई बनिए तो भाई का जवाब मिलेगा, जब आप तनकीद करने आएंगे तो तनकीद आपको सुनना पड़ेगी। अजहर सिद्दीक साहब कैसे देखते हैं सर इन तमाम चीज़ों को
کہ جس طرح مریم نواز صاحبہ نے جو بلاول بھٹو صاحب کے مشورے پر اسٹیٹمنٹ دیا ہے، اس اسٹیٹمنٹ پہ یہ تاثر جا رہا ہے کہ تاثر نہیں جا رہا بلکہ انہوں نے کہا کہ ہمارا پنجاب، ہمارا پانی، ہمارے لوگ، ہمارے وسائل، ہمارا پیسہ، تم کون ہوتے ہو؟ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. صرف ایک بات کہہ کے نا، میں فرمودہ تو میں نے بڑے سنے ہیں، لیکن دین اور قرآن کی سمجھ بڑا مشکل کام ہے. دیکھیں، دین کی سمجھ کے لیے نا آپ کو حسینیت سیکھنی پڑنی ہے. دین زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. ویسے تو یزیدیت کی حکمرانی تھی وہاں پر، لیکن حضرت امام حسین علیہ السلام نے دین زندہ کیا. آج بتا رہے ہیں فلسطین کا درد آ گیا. بتا دیں کہ پچھلے 2 سالوں کے اندر کوئی ایک مظاہرہ بھی فلسطین کے حق میں ہونے دیا؟ لوگوں کو پرچے دے کے گھروں میں بند کر دیا. پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ظلم کو ایک طرف رکھیں آپ. شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. کوئی ایک بندہ ان میں سے، میں بھی شامل ہوں ان میں سے، کہ 24 کروڑ عوام باتیں بڑی کرتے ہیں، حکومت بڑی باتیں کرتی ہے. پریکٹیکلی کیا کیا تم لوگوں نے؟ کچھ نہیں کیا. تم لوگوں نے سودے بازی کی ہے. اب آئیں اگلی طرف جو اصل بات ہے. دوست محمد خور صاحب کی گفت میں تمام باتوں سے میں اتفاق کرتا ہوں. اپنی جگہ اختلافات رہیں، لیکن انہوں نے چہرہ دکھا دیا ہے. انہیں بتا دیا جمہوریت یعنی بنیادی طور پر ذرا سمجھیں گی. بلاول صاحب کی پرورش جو ہے نا، وہ سیاسی بلوغت بڑی کمال ہوئی ہے، لیکن مریم صفدر کی سیاسی بلوغت اس طرح نہیں ہو سکی ہے. انہیں آپ نے ماں سوائے دیکھیں، بلاول بھی تو ٹک ٹاک اور اس طرح کے ڈی سی اس طرح بہت کر سکتا ہے. کوئی کیا اس نے ایسا؟ یہاں تو یہ تو حکومت چلتی ماں سوائے ٹک ٹاک اور اس کے علاوہ بتایا جا رہا ہے جی 4 وزیر چلے گئے. احسان کیا 4 وزیروں نے جا کر وہاں جا کر دیکھے کام کون کر رہا ہے. اوورسیز پاکستانی کر رہے ہیں وہاں پر. آج بھی جلال پور پیرا میں جا کر دیکھیں وہاں پر اپنا لوگوں کو مدد کرنے کون آ رہا ہے. جب لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں صرف تصویریں لگا کر اور اپنا راشن بانٹتے ہوئے اپنا 2-4 سیلفیاں لے کے نہیں مسئلے حل ہوتے. میں تو بار بار کہتا ہوں اور اب بھی آج بھی کہتا ہوں کہ بنائیں اس پہ جوڈیشل کمیشن، پتہ چل جائے گا. پہلے تو سوال یہ کرے نا کہ آپ لوگوں نے جو ہائی کورٹ نے کمیشن بنایا تھا، کس طرح سے آپ نے روکنا تھا سیلاب کو؟ کوئی ایک کام کیا آپ نے؟ نہیں کر سکے. وجہ ہے کہ پرابلم آپ کا ہے، آپ کو ملی ہے کہ ناجائز حکومت فارم 45 اور 47 کے ذریعے. آپ کو تو لوگوں کی فکر کوئی نہیں ہے. لوگوں کی فکر آپ نے کیوں کرنی ہے؟ لوگوں کی فکر ہوتی تو آپ ایسے فیصلے کرتے جو مقبول فیصلے ہوتے. کوئی ایک فیصلہ بھی مقبول آپ بتا دیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ابھی دیکھیں نا، آپ نے کرپشن کے دروازے کھول دیے. نیب ختم، اینٹی کرپشن ختم، کوئی ختم. میں وہ نہیں پڑھنا چاہتا آپ کا ٹویٹ. میں آپ اپریشیٹ کروں گا کہ جس طرح نے آپ نے ان کی معیشت کا آپ نے ننگا کر دیا ان کو کہ جناب آپ کی معیشت اس وقت کیا ہے. وہ پڑھنے والی باتیں ہیں. آپ نے حقائق لکھے ہیں. حقائق میں چند حقائق میں اجازت کے ساتھ صرف 2-3 باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ نے کیا بتایا ہے؟ اب IMF کی مدد کے باوجود بھی کیا حال ہے؟ جی ڈی پی کی شرح نمود 1.62% ہے اور آبادی کی شرح تقریباً 2% سے کم ہے. آپ یہیں سے اندازہ لگائیں FBR نے کیا کارکردگی ہے. سرکولر ڈیٹ کہاں پہنچ گیا؟ گندم کی پیداوار کہاں ہے؟ کپاس کہاں ہے؟ فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں. تو کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ وجہ کیا ہے کہ آپ نہ عوام کی منتخب کردہ حکومت نہیں تھی. کہ پتہ ہوتا تو عوامی مسائل کو لے کر چلتے. بتا دے کیا ہوا. میں ابھی عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی بات نہیں کر رہا، حالانکہ آج ان کی سالگرہ ہے. سالگرہ پوری قوم کو میں مبارکباد دیتا ہوں، لیکن وہ کھڑے ہیں. دیکھیں وہ کوئی ڈیل نہیں کر کے گیا نواز شریف کی طرح. ایک پہلے ڈیل کر کے چلا گیا تھا سعد ریری کی 10 اور 5 سال کا رہا، پھر اس کے بعد اپنا پلیٹس کے معاملے میں پھر ڈیل کر کے ملک کے اندر آیا. انہوں نے کیا کرنا ہے؟ یعنی ان کا تو کنسرن اس بات سے تھوڑا ہے. وہ دیکھیں وہ یہ ٹائم تھا ان کے ساتھ، یہ تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ. اور اگلی بات بتا دوں آپ کو، یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ والی میں یہ نورا کشتی سمجھتا ہوں. میں اس کو ریالٹی معذرت کے ساتھ میں نہیں سمجھتا کہ یہ ریالٹی بیس ہے. وجہ کیا ہے؟ ابھی بڑا بگر ایشو چل رہا ہے، توجہ ہٹائی گئی ہے ادھر سے لگا کر توجہ ادھر لگائی گئی ہے تاکہ آپ اس طرف آئیں. کیا یعنی اگر جب معاملہ اتنا سیریس ہوتا تو کیا اس میں نواز شریف کو نہیں آنا چاہیے تھا؟ مریم چھوڑے اس بات کو، بڑوں کی طرح آ کر اس مسئلے کو سیٹل کرتے آپ. لیکن اب ذہنی طور پر آپ چاہ رہے ہیں کہ عوام کو عوام بیوقوف بننے والی نہیں ہے. جی ٹھیک ہے. میں آتا ہوں جناب چودھری اکرم صاحب، آپ بیٹھے ہوئے ہیں. پنجاب کی صورتحال کیا ہے سر؟ کیا واقعی اتنے سارے کام جو ہیں میڈم نے کیے ہیں؟ دوسرا کہ پنجاب حکومت
मैडम ने भी कहा कि जनाब हम सबसे बड़ी आबादी हैं इसलिए एनएफसी से हमें पैसा ज़्यादा मिलता है। बिल्कुल सही है, सिर्फ यही वजह नहीं है। एनएफसी की डिस्ट्रीब्यूशन मेरे सामने है, 51.7% उनको मिलता है, लेकिन पंजाब अर्न करके देता है 35% और सिंध अर्न करके देता है 50% और उसको मिलता है 24%। तो एक लिहाज से तो जो सिंध मरकज को देता है वो आप ले जाते हो, फिर भी आप कह रहे हैं कि हमारा पंजाब, हमारा पानी, हमारे वसाइल, हमारा पैसा। क्या कहेंगे चौधरी साहब? डॉक्टर साहब, मुझे दो छोटी छोटी बातें ज़िमनी तौर पे करनी है। एक तो दोस्त मोहम्मद खोसा साहब ने कहा कि ये क्या करते हैं लोगों के साथ, उनसे बेहतर कौन जानता है। मेरा ख्याल है उसके लिए उन्हें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात यह है कि 1971 के बाद आज 2025 तक कमोबेश 2-4 साल ज़ियाउल हक के मजलिस शूरा से पहले और 2 साल परवेज़ मुशर्रफ के CEO के टेन्योर के और 3 साल इमरान खान के PTI की हुकूमत के, कमोबेश यही चेहरे, यही लोग, यही 2 सियासी जमातें और इन्हीं के लोग हुकूमतों में मौजूद रहे हैं और इन्हीं लोगों ने पाकिस्तान के अवाम पर हुक्मरानी की है। कमोबेश एक खानदान गया तो दूसरा आ गया, दूसरा गया तो पहले खानदान का नुमाइंदा ज्यादा बदल गया। या अगर पीपल्स पार्टी ने बीच में यूसुफ रजा गिलानी और राजा परवेज अशरफ को मौका दे दिया तो हुक्मरानी तो आसिफ अली जरदारी ही की थी। सवाल ये पैदा होता है कि आज जहां पे पंजाब में आके इस सैलाब ने जो तबाही और बर्बादी की है उसकी रोशनी में सिर्फ उस तबाही का जिक्र होना चाहिए या उस अवामल का जिक्र होना चाहिए जो इस तबाही का बायस बने हैं, या उस लापरवाही और कोताही का जिक्र होना चाहिए जो गुज़श्ता 50 साल से सरजद की गई और जिन्होंने इस तबाही के लिए एहतमाम किया, इसका इंतजाम किया। आपने कभी पुराने दौर में मिसालें सुनी होंगी कि नहरें निकालते थे, उसका फंड जारी होता था, फिर नहरें बंद करते थे, फिर उसका फंड जारी होता था, अगले साल फिर वही नहर निकलती थी और फिर उसका फंड जारी हो जाता था। तो मेरे भाई ये सैलाब की दास्तान भी बिल्कुल ऐसी है। और ये जो पीपल्स पार्टी और PMLN लड़ रही है ना, या एक दूसरे पे इल्जाम तराशी की जा रही है या एक दूसरे को ब्लेम गेम की जा रही है, ये सिर्फ किस्सा कहानी है। इन दोनों को अपनी अपनी गलतियों, अपनी अपनी कोताहियों और इस कौम के लूटे हुए हजारों अरब डॉलर और हजारों अरब रुपए का कर्जा जो मैं, आप और 24 करोड़ पाकिस्तानी दे रहे हैं वो इन सभी के पास है। वो यही कोई 1-1.5% लोग हैं, ज्यादा से ज्यादा 1-1.5% ज्यादा तादाद होगी। इससे कम चंद हजार अफराद हैं जो इस मुल्क के 25 करोड़ अवाम के सरमाए के साथ उनकी खलड़ी उधेड़ रहे हैं, जो उनकी खाल जो है उस पे अब खाल नहीं रही, अब उनका गोश्त और उनकी हड्डियां नजर आ रही हैं। तो डॉक्टर साहब, इस पे कहने की जरूरत नहीं है कि मेरी गलती ज्यादा है या उसकी गलती ज्यादा है, उसने काम नहीं किया। ये तो कहानियां हैं आपकी और मेरी लड़ाई करवाने के लिए, वरना इन दोनों को पता है कि इन्होंने इस मुल्क के 24 करोड़ अवाम के साथ क्या किया। इस बयानिए की कोई जरूरत नहीं है। ये जो बीच में जो 2 या 3 साल ज़ियाउल हक के मजलिस शूरा से पहले के हैं, जहां परवेज मुशर्रफ के 2 साल हैं या इमरान खान के 3 साल हैं, उनको इसलिए आने दिया गया या ये इसलिए उन्हें लेके आई यही जमातें लड़ झगड़ के। इनकी लड़ाई क्यों होती है? इसीलिए होती है जब मुल्क तबाह हो जाता है, ये दोनों लड़ पड़ते हैं ताकि 2 साल का रिलीफ ले ले और उस 2 साल में ये किसी न किसी को ज़िबा करवा देते हैं और फिर कहते हैं हमें हुकूमत नहीं करने दी गई। और भाई मेरे, आप लोगों ने 50 साल में किया क्या है? ये सैलाब के एहतमाम को रोकने के लिए क्या किया आपने? आप तो बड़े एहतमाम से इस सैलाब को बुलाते हैं क्योंकि आप अरबों रुपया खाते हैं, इससे कौम का पैसा तबाह बर्बाद करते हैं आप। तो डॉक्टर साहब, इस पे गौर न किया करें, इन झगड़ों में ना पड़ा करें, इनसे सवाल करें कि 50 साल में किया क्या इन्होंने। बहुत शुक्रिया आपका, क्योंकि वक्त खत्म हुआ चाहता है। मेरी कोशिश होती है कि तमाम मेहमान अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें, मैं इंटरप्ट ना करूं। बाकी कौम फैसला करेगी, सुनने वाले फैसला करेंगे। डॉक्टर दानिश को याद दीजिए। अल्लाह हाफिज।